محترم ناظرین سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین آپ کا ہمارا اسلامک چینل اسلامک لرننگ سینٹر میں خیر مقدم میں خوش آمدید ہے ناظرین پھر میں آپ لوگوں کے لیے نورانی قاعدہ لے کر حاضر ہوا ہوں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے نورانی قاعدہ قرآن مجید کو صحیح مخارج اور تجوید کے ساتھ پڑھنے کے لیے ایک بہترین کتاب ہے ناظرین یہ کتاب ہر جگہ مل جاتی ہے آپ اپنے کسی بھی قریبی اسلامی کتب خانہ سے اس کتاب کو پرچیز کر سکتے ہیں ناظرین اس کتاب میں کل 28 تختیاں ہیں جس کو پڑھ لینے کے بعد ایک انسان اچھے طریقے سے اچھے تجوید اور مخارج کے ساتھ قرآن مجید پڑھنے لگتا ہے ناظرین حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے یہی ہے آرزو کے تعلیم قرآن عام ہو جائے تلاوت کرنا صبح و شام ہمارا کام ہو جائے ناظرین تو آئیے اس کتاب سے ہم پہلا سبق پڑھتے ہیں تختی نمبر 1 مفردات بسم اللہ الرحمن الرحیم رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین یا فتاح رب زدنی علما محترم ناظرین عربک میں الفابیٹ 29 ہے 28 حروف کی ہم آواز نکالیں گے لیکن ٹوٹل 29 حرف ہے 28 حرف کے پرنونسیشن ہوتے ہیں الف با تا ثا جیم حا خا دال ذال را زا سین شین صاد واد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها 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 یہ ہا کے تین شکلیں ہیں یہاں پر حمزہ یا یا نقطوں کی پہچان لائن کے نیچے ایک نقطہ لائن کے اوپر دو نقطہ لائن کے اوپر تین نقطہ لائن کے اوپر ایک نقطہ لائن کے نیچے دو نقطہ امتحان تا طا ثا سین شین صاد حا ہ خ قاف ذال ز ضاد ظا الف عين نون با فا غين يا تا
ميم لام دال. اب آگے بتاتے ہیں مرکبات میں ملے ہوئے حروف کی شکلیں. الف کی دو شکلیں, با کی دو شکلیں, تا کی تین شکلیں, ایک دو تین, جیم کی ایک شکل, دال کی ایک شکل, عین کی دو شکلیں, فا کی دو شکلیں, کاف کی دو شکلیں, لام کی دو شکلیں, میم کی دو شکلیں, نون کی دو شکلیں, ہا کی تین شکل, حمزہ اس کی دو شکل ہے, یا یہ بھی دو شکل ہے. اس طرح جب مرکبات میں لکھے جاتے ہیں تو یہ اس طرح اس کی شکل بن جاتی ہے. ناظرین آج کا ہمارا سبق تختی نمبر ایک مکمل ہوا الفابیٹ کے بارے میں. اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگے تو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں, اور اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کریں. تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.